محترم والدین، اپنے بچوں سے پانی کے استعمال میں احتیاط کروائیں۔ بچوں کو بتا دیں کہ پانی اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بغیر ضرورت پانی ضائع کرنا اسراف ہے، جو کہ بری بات ہے۔ اور اپنے بچوں کو یہ بھی بتائیں کہ پانی پیتے، منہ ہاتھ دھوتے، غسل اور وضو کرتے وقت پانی کے نلکے کو وقفے وقفے سے بند کیا کریں۔ شکریہ۔